बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद अब्दिक व रसूलिक व सल्लि अलल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन ला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजु शिफ़ाअतु लिकुल्लि हौलि मिनल अहवालि मुक्तहमी या मुहम्मद तवज्जबिक अला रब्बिक फ़ी हाजति हाज़िही लितुक्सिरी फ़शफ़ौ फ़ी। हज़रात, सलूक एहसान की राह या तज़किया व तस्फ़िया की राह या रूहानी अमराज के मुआलजात, इसका तफसीली जायज़ा हज़रत सूरह मुज़म्मिल की शुरू के 8 आयतों से दे रहे हैं कि इन चीज़ों में शेख के तयन मुआलिज जो होना चाहिए उसके लिए कल हमने क्या उसमें खूबियाँ देखनी चाहिए मुआलिज के लिए। एक तो मुफस्सिरीन ने लिखी थी कि वो पुख्ता दीनदार हो, यानी अक़वाल का पक्का हो, आमाल का पक्का हो और अहवाल का पक्का हो। और इसमें जो अल्लाह सुब्हान ताला ने उनको इनाबत मुनीब जिसको कहते हैं कि यत्तबि सबील मन अनाब इलैह, तो जो ये लुक़मान अलैहिस्सलाम की दुआ नसीहतें जो हैं अपने बेटे को जो कुरान में ज़िक्र की हैं कि अल्लाह ए बेटे उन लोगों की इत्तिबा करो जो वही जो पहले मैंने 3 बताई कि इल्म भी हो, अमल भी हो, और उसके लिए वो सीज़न्ड किस्म का जो है ना बहुत पुख्ता दीनदार हो और अर्श के पाए को पकड़ के रुजू अल्लाह करने वाला भी हो, अपनी किसी चीज़ पे एतमाद न हो, उसकी अता पे नज़र हो, उसकी हिफाजत पे नज़र हो, उसके ख़जानों पे नज़र हो। ऐसे लोगों की इत्तिबा, तो इसको शेख के तयन हज़रत कह रहे हैं। उसके बाद ये तरद्दुद जो ज़हनी खलफशार होते हैं, ज़हन मुंतशिर होते हैं, दुनिया के हर कोने में अटके हुए होते हैं, वो तरद्दुद ख़त्म हो जाते, उसके लिए ज़िक्र में यकसुई फिर हासिल होनी शुरू हो जाती है और वो फिर आस्ते आस्ते वाला ज़िक्रुल्लाह अकबर की सिफत में आ जाता है कि अल्लाह सुब्हान ताला का ज़िक्र बहुत बड़ी दौलत है। और वो फिर आस्ते आस्ते हर रग व रेशे में उसका नूर समो जाता है और हर सांस में उनकी पास नफास के साथ फिर वही अल्लाह का ज़िक्र जारी रहता है। इसके बाद अकाबरीन की इस्तिलाह में हर बूने मुँह से जो हर बाल की इससे जो है उनके ज़िक्र की वो तासीर महसूस होती है या क़ुलूब का जारी होना। एक तो है कि हमारे यहाँ कुछ लोग मशक करते हैं, बाज़ हमारे इलाक़ों में है कि ये अज़लात जो है ना जी, मसल्स जिसको कहते हैं, ये कुछ मसल तो गैर मुतहर्रिक हैं, कुछ मुतहर्रिक हैं जी कि उसमें हरकत होती है कुदरती तौर पे। जैसे कि दिल है, इसमें हरकत होती है, जैसे कि वो एक पंप का काम देते हैं कि खून को ये जिस्मानी निज़ाम को चलाने के लिए अल्लाह पाक ने उसको मुतहर्रिक मसल बनाए हैं। कुछ मसल गैर मुतहर्रिक होते हैं कि जैसे टांगों के हैं, बाजू के हैं, पेट के हैं। लेकिन जो बॉडी बिल्डिंग में मशक़ें करते हैं तो उनको फिर मसलों को फुलाने का वो अल्लाह पाक ढंग दे देते हैं कि जैसे कि बॉडी बिल्डर्स होते हैं अपने सारे मसल को फुला के खड़े हो जाते हैं। तो ये इसी तरह ये चूँकि मुतहर्रिक है तो अगर कोई इसकी ज़्यादा हरकत पे भी ध्यान दे तो वो भी हासिल हो जाती है, क्योंकि बाज़ औक़ात ये लोग
عوام کو اس طرح تصور دیتے کہ ہمارا دل جاری ہے، جب ان سے سینے سے کوئی ملاتے ہیں تو اس کا دھڑکنے کی آواز وہ محسوس کرتے ہیں۔ اس قسم کے کچھ ساتھی ہمارے رمضان میں اللہ تعالیٰ پھر وہی رمضان کی بہاریں ویسے نصیب کرے، دسترخوان پہ آ جاتے تھے، تو ہمارے جو ابتدائی ساتھی ہوتے وہ بڑے متاثر ہوتے تھے۔ میں کہتے اس کے لیے اسلام کی بھی ضرورت نہیں ہے، ان عضلات کو متحرک رکھنا اور حرکت کو زیادہ کرنا اور باڈی بلڈنگ کا یہ کرنے، اس کے لیے اسلام کی بھی شرط نہیں ہے، غیر مسلم بھی کر سکتے۔ تو اصل جو ہے وہ وہی ہے جس کا میں ذکر کر رہا ہوں کہ ذہنی خلفشار اور تردد ختم ہو جائے، یکسوئی ہو جائے۔ حضرت فرماتے چاہے بقدر سوئی کیوں نہ ہوں، دنیا جہان کے بکھیڑے اور تنازعات اور اس سے دل و دماغ نکل کے خالصتاً اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو جائے، اور اسی کو دل و دماغ کی یکسوئی کو دل کا جاری ہونا ہوتا ہے کہ نہیں اٹھتی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا بھی ہے، اللہم اجعل وساوس قلبی خشیتک و ذکر واجعل ہمتی ہوایا فیما تحب و ترضی، کہ اللہ میرے دل میں کوئی دھیان اور وسوسہ نہ اٹھے مگر تیری یاد اٹھے۔ تو یہ وہ دل کے جاری ہونے کی چیز ہے۔ اور ہمارے حضرت کا ایک مشہور واقعہ ہے، اور یہ وہی ہوتے ہیں کہ جن کے دل جو ہوتے ہیں وہ ہو جاتے ہیں ذکر اللہ سے زندہ ہو جاتے ہیں، اور زبانیں ان کی تر و تازہ ہوتی ہیں اس ذکر اللہ سے، تو اس میں وہ زبانیں بھی ان کی ہر وقت، تو یہ پھر اس میں دو چیزیں اور مزید ہو جاتی ہیں۔ حضرت ہمارے تفسیر فرماتے تھے کہ اللہ پاک نے معرفت کے بیج ہر دل میں الست کی تجلی میں ڈالا تھا۔ الست بربکم قال نہیں آیا تھا قرآن میں کہ پہلی تجلی سارے روحوں کو پیدا کر کے کی، تو معرفت کا بیج تو اسی روز پڑ گیا ہر دل میں۔ اور حضرت اس کی مثال دیتے تھے جیسے بڑ کا پیڑ ہوتا ہے ہمارے علاقوں میں، وہ بیجوں میں سب سے چھوٹا بیج حضرت فرماتے تھے، وہ اگر ایسے پڑا رہے، اس کو ماحول نہ ملے، اس کو مناسب زمین کی گرمی اور پانی اور آب و ہوا نہ ملے، تو وہ اپنی ایک مدت پورا کر کے گل سڑ کے ختم ہو جاتے۔ یہی معرفت کا بیج اگر اس کو مناسب ماحول ملے، بزرگان دین کی جو ہے نگاہوں کی تپش ان کو ملتی رہے، تو یہ بیج پھر پھٹتا ہے جو دلوں میں ہے، جس کو میں کہہ رہا ہوں پھر دل سے سارے وصافے بھسم ہو جاتے ہیں، مگر نہیں اٹھتا، اللہ کی یاد اٹھتی ہے۔ تو اس میں پھر دو قسم کے پھر اس بیج میں ہم لوگ وہاں پہ میانمار گئے، برما جس کو کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ وہاں پہ امن و سکون دے، کئی دفعہ جانا ہوا، اور بہت پیارا علاقہ ہے، اور بہت پیارے مسلمان ہیں جی۔ بہادر شاہ ظفر کی بھی مزار وہاں رنگون میں ہے، اور کتنا بد نصیب ظفر، 2 گز زمین نہ ملی کوہ یار میں۔ تو ہماری تاریخ کے بڑے تلخ واقعات میں سے ایک ہمارے وہ غلامی کے ادوار بھی ہیں۔ مجھے اس دن ایک ڈرائیور ملا ٹیکسی کا جو انڈیا سے تھا، تو ٹیپو سلطان کی گاؤں سے، تو میں نے کہا کہ ہمارے حضرت علی میں صاحب نور اللہ فرماتے تھے کہ اگر ٹیپو سلطان نہ ٹکتے تو ہم لوگ اسپین کی طرح دوبارہ عمیق غلامی میں چلے گئے ہوتے۔ ان کو فرماتے تھے کہ اس کا ایک جملہ کہ شیر کی ایک دن کی زندگی گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے بہتر، یہ اسپین نے اسی طرح ان کو نکلنے کا ایک سیف پیسج کا وہ دیے تھا، آفر کی تھی، اسی کے بیک کے اوپر ہی انہوں نے لکھا تھا کہ نہیں، میں شہید ہو جانا پسند کروں گا۔ حضرت فرماتے تھے اسی ایک جملے نے
200 سال تک ہماری اس تحریک کو زندہ رکھا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔